बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आप शहरी आरिफ हमीद भट्टी पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, ये बता दूं कि आजकल बात गश्त हो रही है, बानी पीटीआई इमरान खान बहुत जल्द रिहा होने वाले हैं। इसमें कितना हकीकत है, कितना अफसाना है। आईनी तौर पर तो वो रिहा होने के करीब है, लेकिन मुल्की मफाद पर जाती मफाद को तरजीह देने वाले इसमें रुकावट है। नाज़रीन, इमरान खान से मुज़ाकरात कौन कर रहा है, कब कर रहा है, कैसे हो रहा है? चीन का भारत पर खौफनाक वार क्या बड़ा होने जा रहा है, आज कुछ इंकिशाफात आपके सामने करेंगे। जो मेरी इंफॉर्मेशन है, कल क्या होगा वो मुझे नहीं पता। बदकिस्मती ये है नाज़रीन, जैसे ही खबरें आना शुरू हुई पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त फाश दी, उसका उस शख्स को क्रेडिट दिया जा रहा है, साबिक वजीर आजम को, जिसका उस फिल्म में कोई किरदार ही नहीं था, जिसने एक बयान नहीं दिया। वो कह रहे हैं सारी प्लानिंग उसने की। आर्मी चीफ इस मुल्क का सिपह सलार है 8 लाख फौज का। फौज की एक स्ट्रेटेजी होती है, हिकमत अमली होती है। दावा करने वाले झूठ का पलंदा बोल रहे हैं। साबिक वजीर आज़म का उसमें कोई रोल नहीं। एक मिसाल दे देता हूं, उसका इस वाक्य से ताल्लुक नहीं। एक शख्स फारग था, वेला था, काम कुछ नहीं कर रहा था, हर जगह उसको नाकामियां मिल रही थी। अचानक किसी ने उसको कहा, कोई उसका हाथ पड़ गया, कोई सौदेबाजी कर ले, फुद्दू लग गया, पंजाबी कहने ने, किसी को बेवकूफ बना दिया। उसने हिकमत शुरू कर दी। कुछ देर बाद दोस्तों ने उसको कहा, यार सुना चौधरी की आ रहे कुछ मारना वेला भी है कि आजकल मुल्क को ही नसना बार बार। कहता मैं हिकमत करती है, बड़ा ही काम चल रहा है। उन्होंने कहा तेरा हिकमत नाल की तल्लक, तुझे तो एबीसी नहीं पता हिकमत की। उन्होंने कहा जनाब मेरी हिकमत की दुकान बड़ी चल गई है, हूं तो मैं छोटे मोटे इलाज, पेट दर्द, सिर दर्द, अख दर्दा नहीं, कैंसर में भी हाथ पा लेना वा। तो ये मुस्लिम लीग के कुछ कायदीन के दावे ऐसे ही हैं कि साबिक वजीर आज़म ने प्लानिंग की है। प्लानिंग किसने की है ये सबको पता है। बदकिस्मती ये है कि मुल्क की सलामती और दफा के लिए पाकिस्तान की अवाम एक थी, एक है और एक रहेगी, इस बात में कोई बहाम नहीं। हाकिम वक्त कोई भी हो, कोई भी हो। मुस्लिम लीग की क्यादत ने नादरीन, मैं इस बहस में नहीं आज जाऊंगा कि माजी में क्या बयान है, जिसमें बाद में बात करूंगा। नादरीन, आज हर तरफ एक ही सवाल हर जगह गूंज रहा है कि इमरान खान के साथ कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। डील का लफ्ज गलत है, मैंने गुजारिश पहले भी की है, 10 दफा कहा है। मेरी इतला के मुताबिक समझे मेरी खान से बात हुई है, उसकी फैमिली से, उनके करीबी लोगों से। उन्होंने हर किस्म की डील मुस्तरद कर दी थी। जब आज से साल पहले 3 माह बाद उनकी गिरफ्तारी के हुआ था तो उन्होंने ऑफर कर दी। तो अब वो डील क्यों करेंगे? पहले दिन से उनका मौक़िफ़ है मुल्की मफाद के लिए बातचीत कर सकता हूं। साफ शफाफ इलेक्शन में जो धांधली हुई 9 मई पर, जिन्हें एतराज़ है उनके लोगों को सजा होनी चाहिए, लेकिन आइन और कानून के मुताबिक। और उन्होंने कहा कि मौजूदा हुक्मरान फार्म 47 के इनके पल्ले ही कुछ नहीं है, इनसे क्या मुज़ाकरात करूं। यह हकीकत है कि आजकल असल ताकत मौजूदा वजीर आज़म, कागजों में तो यकीनन चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आज़म है, लेकिन मुल्क कोई और चला रहा है। ये किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे। माजी में भी सियासतदानों के कोई इतने ज्यादा काबिल तारीफ नहीं रहे। एक हर तरफ सवाल गूंज रहा है कि इमरान खान से कोई डील हो रही है, किस सतह पर हो रही है, कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। या ये सवाल इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि गुज़श्ता रोज वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, जो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, जो खुद अपने आप को जुनैद अकबर को अपने खिलाफ करें कि जुनैद अकबर इमरान खान का जानसार साथी है और अवामी को मुतरक कर रहा है, उस अली अमीन गंडापुर ने कहा था कि इमरान खान कौम की खातिर मुज़ाकरात के लिए राजी हो गए हैं। और आज नहायत काबिल एहतराम सीनियर साफी अंसार अब्बासी, जो गारबन जंग में लिखते हैं, उन्होंने अंसार अब्बासी ने अपनी एक खबर में दावा किया है कि एक अहम सियासी पेशरफ्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के बानी ने जेल में कैद साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने वजीर आज़म शहबाज से खालिया पेशकश के बाद हुकूमत के साथ मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर कर दी है। उनका दावा है अंसार अब्बासी साहब का कि इमरान खान ने पीर के रोज अडयाला जेल में मुलाकात के लिए आने वाले पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान से मुज़ाकरात की इजाजत दी। ताहम साबिक वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि यह मुज़ाकरात टीवी कैमरों के सामने नहीं होने चाहिए ताकि बेमायनी नतीजे निकल सके। और पीटीआई के अंदरूनी ज़राए का कहना है कि पार्टी बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत से बात को आगे बढ़ाने के लिए रुजू करेगी।
नाज़रीन, नहायत काबिल एहतराम है, मुझसे बहुत सीनियर है, लेकिन मैं इस खबर का कह रहा हूं, इस खबर में हकीकत नहीं नहीं नहीं। इमरान खान की बातचीत हो रही है, 100% हो रही है, उनसे बातचीत हो रही है जो इस हुकूमत को लाए थे। क्योंकि नाज़रीन, इस हुकूमत को लाकर 3 साल हुकूमत की कारकर्दगी रही सिफर, -0। इकॉनमी में आप बहुत पीछे चले गए। आपकी जाफर एक्सप्रेस पे अटैक हुआ, आपके मुल्क में दहशतगर्दी हुई, आप भारत के खिलाफ पूरी दुनिया को यह बावर नहीं करा सके पाकिस्तान में भारत दहशतगर्दी करा रहा है। आपके हुक्मरानों ने सिर्फ अपनी केस मुकदमा खत्म कराने के लिए और इमरान खान को माइनस करने के लिए 26वीं तरमीम से लेकर आदि ज़ारे राय का कत्ल किया, जमहूरियत का कत्ल किया, तदफीन कर दी। लेकिन हां, इमरान खान से बातचीत अहम हलकों से हो रही थी, उनको 10 दफा ऑफर थी, अब भी हो रही है। इसीलिए अलकादर ट्रस्ट का केस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगा, जिसमें नोटिस कर दिए गए मानी पीटी इमरान खान वो हो जाए, तो वो मैक्सिमम 7 दिन में, मैक्सिमम मई में ही बाहर आ सकते हैं आईनी कानूनी तौर पर, अगर मजीद केस इंतकामन नहीं डाले जा सकते। उनकी ये ख्वाहिश और खबर में बहुत फर्क होता है। नाज़रीन, आजकल हर एक पर कार्रवाई कर दी जाती है, पीका एक्ट का मुकदमा कर दिया जाता है अदब एहतराम से। मैं किसी एक नाम का नहीं ले रहा, मुझसे सारे काबिल है। बाज लोग अपनी ख्वाहिशों को खबर बना देते हैं, एक एजेंडे के तहत चलते हैं। एजेंडा जर्नलिज्म ने हमेशा सहाफत का कत्ल किया, आरब मीद भट्टी करे, रशीद करे या बशीर करे। हकायक कुछ बिल्कुल इसके बरक्स हैं। इमरान खान से बात हो रही है, उसे कहा जा रहा है इस निजाम को 2 साल चलने दो, उसने नहीं। लेकिन जंग जब हुई पाकिस्तान और भारत की, जब पाक फौज ने इसका भरपूर जवाब दिया और भारत को शिकस्त हुई, जिसकी पूरी दुनिया मोतरद हुआ कि पाकिस्तान के फोर्सेस ने भारत को नाकाम कर दिया उन्हीं की सरजमीन पर। फिर पाकिस्तान तरीके इंसाफ का रवैया बहुत पॉजिटिव रहा। बाद लोगों ने सोशल मीडिया सेल बनाए हुए हैं और सरकारी पैसों से अरबों रुपए जा रहे हैं, करोड़ों नहीं अरबों। मीडिया को भी मनपसंद इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन एक अदारे में एहसास हुआ कि इमरान खान इतनी सख्त मुखालफत के बावजूद भी पाकिस्तान के साथ खड़ा है, पाकिस्तान की फौज के साथ खड़ा है। वो ये लफ्ज कहता है मैं जरूरी नहीं, फौज जरूरी है। वो सिर्फ आइन और कानून की हुक्मरानी मांग रहा है। जिन सोशल मीडिया को, जिनको डिजिटल दहशतगर्द कह रहा था, अब उनकी दुनिया तारीफ करने की हो गई है। उन्होंने भारत के बयानिया को जमीन बोझ कर दिया और पूरी दुनिया में बावर कराया कि भारत दहशतगर्द है। पाकिस्तान के सेटल कई शहरों में उसने हमले किए, बार बार हमले किए। वार्निंग के बाद जब जवाब दिया तो हुआ। हां, इमरान खान को पेशकश हो चुकी है। इसीलिए इमरान खान की बहन अलीमा खान से भी उनकी मुलाकात हुई। तकरीबन 1.5 माह उनकी बहनों की नहीं मुलाकात कराने दी गई। फिर उनकी बहनों की मुलाकात हुई और अलीमा खान की हुई। वो आज भी इमरान खान उसी मौके पे है। वो पहले भी कह रहे थे मैं मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूं, लेकिन आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए, जाली फार्म 47 वालों को मुसल्लत करने पर नहीं। क्योंकि नाज़रीन, जो शख्स अपनी सीट नहीं जीत सकता, 17 सीटों पे अगर उसका इक़्तिदार बन गया है, वो अपनी मर्जी से, उनकी पार्टी के लोग कहते हैं कि असल प्लानिंग जंग पर हमले की मोहतरम नवाज शरीफ ने की, जिन्होंने एक बयान भी नहीं दिया जंग से पहले मोदी के हक में। तो लेकिन उसे नवाज शरीफ ने एक फंक्शन में खड़े होकर कहा इस प्लानिंग का यकीनन जो सच है, आवाम तो हौसला दे सकती है, हिम्मत दे सकती है, जंग तो फौज ने करनी है, बैरियर ने करनी है, नेवी ने करनी है, और हर पाकिस्तान की जान माल कुर्बान। पाकिस्तान के आगे कुछ नहीं है। किसी को 10 किसी को घायल करो, लेकिन मुल्क की मफाद पे कोई पाकिस्तान से अलग नहीं हो सकता। तो जब उन्होंने इमरान खान का मौकफ आया और पीटीआई के तमाम रहनुमाओं ने फौज के साथ हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा किया और सोच पैदा हुई कि नहीं, अब बहुत हो चुकी, अब मुल्क में इंसाफ लाया जाए और इमरान खान की रिहाई हो जाएगी। उसमें 3 चीजें अभी हैं जो मुझे तरीके इंसाफ के, इमरान खान की फैमिली और समझे इमरान खान ने कहा कि उनको भी नहीं लाना, उस पर बात चल चुकी है। यही वजह है बाद लोग कहते हैं यास्मीन राशिद और दीगर कायदीन की भी रिहाई जल्द मुमकिन है। लेकिन इस वक्त जो चंद हुक्मरान मसल्लत हैं, वो बाद लोगों को जाकर कह रहे हैं खुदा के वास्ते 9 मई को इशू को उठाओ। पूरे सोशल मीडिया को ये गाइडलाइन दी गई है 9 मई को इशू को उठाओ। 9 मई को इशू को उठाओगे
تو عمران خان خود کہہ رہا ہے اس کی جوڈیشل انکوائری کی جائے، ذمہ داروں کو سزا دی جائے، توڑ پھوڑ کرنی ہی نہیں چاہیے۔ اس میں تو کوئی بندہ بھی نہیں کہہ سکتا، احتجاج ہوتا پرامن ہے۔ یہ عمران خان کا پہلے دن سے ہے، 26 نومبر پہ بھی یہ ہے، 26 نومبر پہ بھی جس نے فائرنگ کرائی اس میں بھی بڑے راز آگے ہیں اور اہم لوگوں کے پاس آگے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ عمران خان کی رہائی قریب ہے، ماہ سوائے کہ بہت بڑا فیصلہ تبدیل ہو جائے۔ آج اس وقت تک عمران خان کی قربت ہے، اسی لیے شہباز شریف نے کہا کہ اصل کریڈٹ آرمی چیف کا جاتا ہے، لہذا مسلم لیگ کا بیانیہ سے بڑھ گیا کہ کہتے تھے کہ نواز شریف نے پلاننگ کی ہے۔ میں نے بتا دیا مسلم لیگ کی قیادت و ناظرین کس منہ پہ کہتے ہیں کہ پلاننگ انہوں نے کی ہے، کس منہ میں کہتے ہیں کہ لوگ خدا نہ خواستہ چند صحافی یاد رکھیں، سب سے پہلے ہم پاکستانی ہیں، صحافی بعد میں، اور مجھے میرا ملک دید ہے، مجھے میرے ادارے دید ہے۔ ہاں کوئی ادارے سیاست میں انٹرفیئرنس کر رہے ہیں، اپنے خلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، ان چند لوگوں پر تنقید کرنا ملک کے مفاد میں جانا نہیں ہے۔ ملک کی مفاد یہ ہے کہ ملک میں آئین اور قانون کی، اور صحافی بھی آئینی حدود میں رہ کر جھوٹ بولنے کی بجائے حقائق پر دے، اور میری خواہش خبر نہیں ہونی چاہیے، تجزیے سے میرا اختلاف کر سکتے ہیں۔ مسلم لیگ کی قیادت کو یہ زیب نہیں دیتا کہ پاکستان تحریک انصاف یا فلاں صحافی فلاں صحافی فلاں جج ملک کے خلاف ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، یا فوج کے خلاف ہے۔ فوج میری ہے، فوج آپ کی ہے، فوج ہم میں سے ہے، ہم اس کے بغیر نہیں، ناخن اور ماس کا رشتہ ہے۔ مسلم لیگ کی قیادت نے آج وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف کارروائی کی جائے، وہ ملک دشمن ہے۔ مسلم لیگ کی قیادت نے ماضی میں اہم اداروں کے بارے میں جو سخت الفاظ کیے، جو نعرے بازی کی مریم نواز نے گجرانوالہ میں، وہ استعمال کیے جو ہم آج اب دہرا بھی نہیں سکتا۔ میں اپنے اداروں کے بارے میں وہ لفظ نہیں کہہ سکتا۔ سیاستدان نہ جانے کیوں اختلافات کو اس حد تک لے جاتے ہیں کہ اپنے الفاظ سنتے ہیں تو ان کی سر شرم سے جھک جاتی ہے۔ صرف یہ اپنے بیانات سنیں، میں کسی ایک بندے کا نام نہیں لے، تمام سیاستدان سنیں کہ جب آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو جا کے چھپ کے ملتے ہو، ڈیل کر لیتے ہو، نہ ہو تو خلاف ہو جاتے ہو۔ ہاں ماشاء اللہ لگے غلط لگے، ماشاء اللہ سے ڈیل کرنے والوں نے غلط کیا، ضیاء الحق نے غلط کیا، ایوب نے غلط کیا، یہ نے غلط کیا، مشرف نے غلط کیا، لیکن کیا سیاستدان ان کی جو جھولی میں بیٹھے وہ نہیں بیٹھے؟ وہ غلط نہیں تھا؟ ناظرین ان کی گردنیں جھک جاتی ہیں جب اپنے الفاظ ہی پڑھیں۔ آج ان کی لفظ اور کل کے ماضی سے بہت متضاد ہیں۔ جھوٹ بولے کوا کاٹے، انہیں کالے کوے سے ڈریے، جھک جاتی ہیں۔ وقت کبھی ایک جیسا نہیں رہتا، لہذا کسی بھی انسان کو اختلاف رائے پر اتنی واہیات اور بےہودہ گفتگو نہیں کرنی چاہیے کہ وہ اپنے ہی الفاظ سنے تو اس کا سر شرم سے جھک جائے۔ ان کے بارے میں میرے پاس 1001 مثالیں ہیں، اور باقاعدہ ان کے کلپس موجود ہیں، ان کی آواز، ان کی تصویر۔ لیکن ملکی حالات کا تقاضا ہے کہ مخالفین سے اب حکومت ہو یا اپوزیشن، انتقام میں مخالفین کو آگ میں پھینکنے کی بجائے ملک میں یکجہتی کے لیے ایک ہو جائے، اتفاق رائے کریں۔ بھارت پھر حملہ کر سکتا ہے۔ میں نے گزارش کی ہے، عمران خان سے رابطے کیے جا رہے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ کچھ لوگ میر جعفر بھی ہیں، بیرسٹر گوہر کو بھی پتہ ہے، اس سے زیادہ علیمہ خان صاحبہ کو پتہ ہے۔ ان کا بیٹے کے انٹرویو کسی مقصد کے لیے آئے ہیں۔ اداروں میں یہ بات ہو چکی ہے کہ عمران خان حالات کا تقاضا ہے کہ ملک میں سیاسی انتقام بند کیا جائے۔ اس موقع پر جو ہمارے دوست بھائی سینئر صحافی نے کہا ان کا ہوگا، لیکن ان کے پلے کچھ نہیں ہے میرے محترم، یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ جو لائے ہیں اصل حکومت ان کی تھی، ان کی ہے، وہ کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کو بھی پاکستان عزیز ہے، پاکستان ہیں تو سب ادارے ہیں۔ لہذا عمران خان سے کی بیل اگر اداروں کو، عدلیہ کو فورس نہ کیا گیا تو عمران خان مئی میں رہا ہو کر عوام میں آئیں گے۔ اب بات رہ گئی ہے کہ اگلے الیکشن کیسے کرائے جائے، کب کرائے جائے۔ ایک طرف بھارت نے جنگ مسلط کی ہوئی ہے اور اس پر بارگیننگ ہو رہی ہے، اور اس کا کوئی انشاءاللہ تعالی ملکی مفاد میں راستہ ملے گا، اور عمران خان اس بات پر حق ہے کہ وہ پاکستان کے لیے رول آف لا، آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے وہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ یہ بات حقیقت ہے اور یہ ویریفائڈ کنفرم ہے تحریک انصاف کے قائدین کے متعلق۔ اب عمران خان کی جانب سے ہدایت ہے، اسی وجہ سے چند ملاقاتیں ہیں، اور آنے والے دنوں میں مزید آپ بہتری کی طرف اقدامات چاہیں گے۔ جنہیں ڈیجیٹل دہشت گردی کیا جا رہا تھا، ان کی تعریفیں کرنے کا مطلب ہے کہ حالات بدل رہے ہیں، لوگوں میں سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ وقتی انتقام، غصہ مجھے بھی ہوگا، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، اس کو نہیں چھوڑوں گا۔
لیکن جب ملکی مفاد دیکھتے ہیں تو ذاتی انا اور تکبر کو سائڈ پہ کرنا پڑتا ہے۔ میں نے آپ سے گزارش کر دیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا رابطہ ہے۔ دوسری طرف ناظرین، چین نے بھارت کو ناکو چنے چبا دیے ہیں۔ چین کی چیخیں اب آسمان تک دکھائی دے رہی، بھارت کی چیخیں دکھائی دے رہی ہیں۔ چین کا بھارت کے خلاف بڑا اقدام انہوں نے اٹھا لیا ہے۔ اروناچل پردیش کے مختلف علاقوں کے نام چائنیز نام رکھ دیے گئے ہیں۔ چین نے بھارتی اروناچل پردیش کے مختلف مقامات کے نام تبدیل کر کے چائنیز نام رکھ دیے ہیں۔ چین کے وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ زنگنان اروناچل پردیش تاریخی جغرافی اور انتظامی اعتبار سے چین کا حصہ تھے، چین کا ہیں، جبکہ ناموں کی تبدیلی چین کی خود مختاری انتظامی دائرہ اختیار کے تحت کی گئی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ان مقامات کو چینی نام دینا چین کی داخلی معاملہ ہے، اس میں کسی کو انٹرفیرنس کرنے کا اختیار نہیں دیا جاتا۔ ایسا کرنے کا مقصد ناظرین خطے میں تاریخی چینی وراثت کو فروغ دینا ہے۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں چین نے بھارت کی چیخیں نکل رہی ہیں اور بھارت نے چینی اقدامات کو مسترد کر دیا ہے، اور چین نے کہا ہے کہ ہم اس سے قبل بھی گزشتہ سال اپریل میں چین نے اروناچل پردیش کے 30 مقامات کے چائنیز نام رکھ دیے ہیں۔ اب بھارت کی نریندر مودی کی سیاست دفن ہو گئی ہے۔ پاک فوج کے جواب اور بیریا کے جواب نے بھارت کا دنیا میں گراف نیچے کر دیا گیا ہے۔ اب دنیا ایک ہی کہہ رہی ہے پلگرام کے ثبوت دو، پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے ثبوت دو، سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی آپ کر رہے ہو، ایک چور اتو چتر، بھارت کا یہ حساب ہے، ایک چوری کرتے ہیں، دہشت گردی کراتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین عمران خان کی لیے اچھی خبریں ہیں۔ اگر نون لیگ نے ان کا تلہ منت کام آ گیا تو مجھے نہیں پتا، ادروائز ان کی گاڑی گزرنے والی ہے، حالات بہتری کی طرف آ رہے ہیں۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، ہزارے رائے یعنی کہ صحافت پر قدغن پر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے ہمیشہ ملک کے لیے جان و مال کی قربانی دی، اختلاف رائے ہو سکتا ہے میری بھی رائے سے، آپ کی رائے سے، کسی بھی صحافی سے، ان پر لٹکی تلوار کو بھی کم کیا جائے، ملکی مفادوں میں دیکھا جائے۔ ہاں، ہم سب کو بولتے ہوئے ملکی مفاد رکھنا چاہیے۔ دوسری طرف کنول شاہ زیب کی نامناسب گفتگو پر محترمہ علیمہ خان نے اتنا ہی کہا ہے کہ وہ ابھی میچور ہیں، بانی پی ٹی عمران خان ہیں، اور عمران خان ملکی مفاد کے لیے فیصلے کرتے ہیں۔ خاندان انہوں نے کہا نہ میں سیاست میں کبھی آنا تھا نہ آئی ہوں، ہمارا بھائی ہے، ہم نے جدوجہد کرنی ہے، اور ایسی بہنیں تو سب بھائیوں کو دے، علیمہ خان، نورین ہو یا عظمیٰ، ان کی قربانی تو ایک مثال ہے۔ اللہ تعالیٰ سب بہن بھائیوں میں سلوک دے، شریف فیملی میں اس سے زیادہ پیار محبت ہو، زرداری فیملی میں ہو، مولانا میں ہو، جتنے مرضی پیسے کھائیں لیکن پیار محبت رہے یار، اختلاف رائے کو دشمنی نہ بتائیں۔ علیمہ خان نے کہا اگر ججز واقعی انصاف دینا چاہیں تو عمران خان آدھے گھنٹے میں رہا ہو سکتے ہیں۔ ابھی میں نے یہی گزارش کی، آدھے گھنٹے میں انصاف دیا جا سکتا ہے، لیکن یہاں تو ضمانت کی تاریخ تک نہیں دی جا رہی۔ 26ویں ترمیم میں عدالتوں نے بہت زیادہ مایوس کیا، اس بات میں دو رائے ہے ہی کوئی نہیں۔ اسی لیے ناظرین اسلام آباد کے باوقار جج، آئین پسند ججوں کو سلام، جن میں بابر ستار اور دیگر جج اعجاز اسحاق صاحب ہیں۔ جج ٹرانسفر کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کا سپریم کورٹ میں موقف، اگر یہ صرف ہماری سینیری کا مسئلہ ہوتا تو شاید برداشت کیا جا سکتا تھا، لیکن جو کچھ ہوا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پر قبضے اور اس کی آزادی کو ختم کرنے کے مترادف ہے، اور یہ ناقابل قبول ہے۔ ناظرین ججوں نے تاریخ میں ایک نام رقم کر لیا ہے۔ فیصلے ہو سکتا ہے حکمرانوں کی مرضی کے بہت سارے آئے گئے ہو، مثال کے طور پہ 26ویں ترمیم میں منصور علی شاہ کی جگہ یہ افریدی صاحب کو چیف جسٹس بنا دیا گیا، اور ایک ایسے جسٹس کو آئینی جج بنا دیا گیا جو شاید آئینی کیس سننے میں زیادہ ایکسپرٹ نہیں ہے۔ ناظرین یہ وہ حالات ہیں جو حقیقت کی طرف جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کی چیخیں بتا رہی ہیں کہ ان کی حکومت پر گرفت کمزور ہو رہی ہے، انہیں وقت ہاتھ سے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اختلافات ختم ہونے والے ہیں، دونوں سازوں کی طرف یہ ہوتا جا رہا ہے کہ ملکی مفاد میں فیصلہ کیا جائے۔
اور خواجہ آصف نے ایک بے تکی سی بات کر دی جب ان سے ایک سوال کیا گیا کہ لوگ نواز شریف سے ناراض ہیں کہ جو وہ کردار ادا کرنا چاہتے تھے وہ کردار ادا نہیں کر رہے، تو انہوں نے خواجہ نے جواب دیا کہ میاں صاحب اگر تھوڑے سے بھی ایکٹیو ہوتے تو شہباز شریف اور مریم نواز اوور شیڈو ہو جائیں گے۔ نواز شریف ان دونوں کو زیادہ سے زیادہ سپیس دینا چاہتے ہیں۔ نہیں سر، سپیس تو 2024 کے الیکشن میں مسلم لیگ نون کو پاکستان کی عوام نے دی، آپ کے مقابلے میں ریحانہ ڈار کو کامیاب کرایا۔ سپیس تو میاں صاحب نے کیا دینی ہے؟ اگر عوام پہلے کبھی مسلم لیگ طاقت تھی، پیپلز پارٹی بھی طاقت تھی، آج کر پیٹ یہی ہے۔ زبردستی حکومت لینے والے اچھے حکمران نہیں ہو سکتے، وقت گزر جاتا ہے۔ ماضی میں بھی پیپلز پارٹی، نون لیگ اور سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف زہر اگلتی رہی، لیکن اب بھارت آپ پر دوبارہ حملہ آور ہو سکتا ہے، گو کہ اس کی ہمت نہیں، لیکن ہمیں آپس میں ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کی ضرورت ہے۔ بہت اچھی خبریں ہوں گی، عدلیہ بھی اپنا انڈیپینڈنٹ کردار ادا کر سکتی ہے، لیکن اس کے لیے ابھی فائنل فیصلہ ہونا ہے، فائنل راؤنڈ ہونا ہے۔ میں بارہا کہہ رہا ہوں، اور نواز شریف عمران خان نے رہا ہونا ہے، کیس تو بے مقصد ہے، لیکن اس پر بھی فیصلہ بات چیت چل رہی ہے، کہیں ایرر آیا ہوا ہے، بیریئر آیا ہوا ہے، اور یہ مذاکرات مسلم لیگ نون نہیں کر رہی، کیونکہ مسلم لیگ نون ایک گزارش ہے، نہایت قابل احترام ہے سارے لیڈر، لیکن یہ بات پھر صحیح، اچھی خبریں آئیں گی انشاءاللہ تعالی، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ ظلم جتنا ہو، ظلم جب بڑھتا ہے مٹ جاتا ہے، یہی نظام قدرت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تکبر و ظالموں کا عبرتناک انجام رکھا ہے، یہ میں نہیں کہتا، قرآن کہتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔